تو اب آئیے ذرا قرآن سے چند دلیلیں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ کیسے امام کو مانتے ہو جو نظر نہیں آتے، مجھے تعجب ان پہ ہوتا ہے جو یہ مان لیتے ہیں کہ شیطان مردود نظر نہیں آتا، شیطانی طاقت ہے گمراہ کر سکتا ہے۔ امام زمانہ رحمانی طاقت ہے، کیسے بغیر دیکھے ہدایت نہیں کر سکتے؟ رحمانی طاقت ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نمائندہ ہیں، تو غیبت میں ہیں۔ اب غیبت میں کیوں ہیں؟ ہمارے بہت سے نوجوان سوال کرتے ہیں کہ آج امام غیبت میں کیوں ہیں، امام ظہور کیوں نہیں کرتے؟ میں سادہ سا فلسفہ پیش کروں گا، ایک سادہ سی مثال پیش کروں گا اپنے نوجوان بھائیوں کے لیے۔ آج یہ روشنی آپ دیکھ رہے ہیں، جو سٹریٹ لائٹس ہیں، یہ جتنی بھی یہاں پہ روشنیاں ہیں، چراغا ہے، لائٹ، سٹریٹ لائٹ، یہ میونسپیلٹی لگاتی ہے، لوکل کاؤنسل ہوتی ہے، مختلف نام ہیں، انہوں نے ایک لائٹ لگا دی۔ کچھ، اب میں اصطلاحات جو استعمال کروں گا غور سے سنیے گا، کچھ نادان لوگ آئے، انہوں نے اس بلب کو، لائٹ کو توڑ دیا۔ تو میونسپیلٹی کہے گی کہ بھئی یہ ایک لائٹ توڑ دی گئی ہے، اس کو جگہ ایک اور لائٹ لگا دی جائے۔ کچھ اور نادان آئے، انہوں نے دوبارہ لائٹ کو توڑ دیا، وہ تیسری مرتبہ لگا دیں گے۔ ایک ایسا وقت آئے گا وہ کہیں گے اپنے ان نادانوں کو سنبھالو، جب تک کہ یہ نادان قابو میں نہیں آتے اب ہم اگلی لائٹ نہیں لگائیں گے، کیونکہ ہم لائٹیں اس لیے نہیں لگا رہے ہیں کہ توڑ دی جائیں، روشنی کے لیے بھیج رہے ہیں، اگر بات پہنچ رہی ہو۔ میں نے نور سے مثال اس لیے دی کہ ہم 12 اماموں کو نور مانتے ہیں۔ اللہ نے علی ابن ابی طالب جیسے 11 امام بھیجے جو معصوم ہیں، حجت ہیں، اللہ کے نمائندے ہیں، ایک کے بعد ایک آتے رہے۔ نادان لوگ، جاہل لوگ، مغالطہ یا اہل بیت علیہ السلام کے دشمن، انہیں شہید کرتے رہے۔ اللہ نے کہا دیکھو تم نے 11 کو شہید کر دیا ہے، میں 12ویں کو آپ سب کے لیے تب تک محفوظ رکھوں گا جب تک کہ آپ میں صلاحیت پیدا نہ ہو جائے اس کی حفاظت کی۔ کہ میں جب تک اسے غیبت میں رکھوں گا جب تک کہ لوگ تیار نہ ہو جائیں اس کی حفاظت کے لیے۔ یہ میں نے 11 اس لیے نہیں بھیجے تھے کہ لوگ ان کو شہید کرتے چلے جائیں، یہ ہدایت کے لیے آئے تھے، میرے سے رابطے کے لیے آئے تھے کہ لوگوں کو مجھ سے مربوط کر دیں، اس لیے نہیں کہ لوگ ان پہ ظلم کریں، لوگ ان کے اوپر مظالم ڈھائیں، مظالم کے لیے نہیں آئے تھے، یہ میرے محبوب ترین ہیں، میں ان پہ ظلم نہیں دیکھنا چاہتا۔ اس لیے اس نے 12ویں امام علیہ السلام کو غیبت میں رکھا ہے۔ عزیزانِ گرامی، اگر آپ سے کہیے عجیب و غریب غیبت کا فلسفہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہمارے تمام مسلمانوں کے دل صاف ہو جائیں، وہ شک نہ کریں کہ اگر کبھی دیکھیں کہ غیبت کا نیا تصور نہیں ہے، یہ قرآن کا تصور ہے۔ غیبت دو طرح کی ہوتی ہے، سننا پسند فرمائیں گے؟ غیبت دو طرح کی ہے، ایک غیبت کہ انسان آنکھوں سے غائب ہے، یعنی اگر یہاں سے گزرے نظر نہ آئے، یہ غیبت ہے۔ دوسرے یہ ہے غیبت کہ یہاں سے اگر کوئی گزرے دیکھنے میں آئے پہچانا نہ جائے، یہ بھی غیبت ہے۔ جناب یوسف کے بھائی انہیں دیکھ رہے تھے، پہچان نہیں رہے تھے، جناب یوسف اپنے بھائیوں کے لیے غیبت میں تھے۔ غیبت جناب یوسف ہے، جناب یوسف غیبت میں تھے اپنے بھائیوں کے لیے، یہ غیبت کا تصور نہیں ہے۔ جناب ابراہیم علیہ السلام نمرود اور اس کے تمام لشکر کے لیے، فوج کے لیے اللہ نے خبر دے دی تھی کہ ایک آئے گا جو تیرے تخت کو الٹ دے گا، وہ بچوں کو مارتا رہا، جناب ابراہیم جوان ہوتے رہے، اللہ نے کہا غیبت میں رکھوں گا تاکہ ابراہیم جب بدلہ لینے کے لیے جائے۔ یہی جناب موسیٰ کے لیے ہے، جناب موسیٰ کو کہا کہ آپ کو میں حفاظت میں رکھوں گا، فرعون کے دربار میں پل رہے تھے، دیکھ بھی رہا تھا پہچان نہیں رہا تھا، یہ وہی ہے جو میرا تخت الٹ دے گا۔ آج کی ساری جتنی بھی ظالم دنیا کی حکومتیں ہیں وہ سمجھ رہی ہیں، آج ہمارے سے زیادہ عقیدہ ان ظالم ممالک کا ہے جو دیکھ چکے ہیں کہ حق اہل بیت ہی کے ماننے والوں کے پاس ہے۔ سنیں گے، میں بات آگے بڑھانا چاہتا ہوں۔ امام علیہ السلام کا جو نظام ہے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے، غیبت کے نظام کو۔ بہت سے انبیاء غیبت میں رہے اور انتظار کرتے رہے، انتظار کوئی نیا فلسفہ نہیں ہے، کوئی نیا کانسیپٹ نہیں ہے، کوئی نیا نظریہ نہیں ہے انتظار کا۔ فانتظروا انا معکم من المنتظرین، سورہ ہود کی آیت ہے، انتظار کرو ہم بھی آپ لوگوں کے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہیں، سورہ ہود کی آیت ہے۔ کتنے انبیاء خبر دیتے رہے، اور آج سارے مسلمانوں کا نظریہ ہے
کہ حضرت عیسیٰ زندہ ہیں، جناب عیسیٰ زندہ ہیں، آسمان پہ اٹھا لیے گئے. چلیں آپ کہیں گے نہیں وہ تو آسمان پہ اٹھا لیے گئے اس لیے زندہ ہیں، تو جناب خضر زندہ ہیں، وہ زمین پہ موجود ہیں، جناب موسیٰ سے پہلے سے موجود ہیں، جناب موسیٰ سے پہلے سے موجود ہیں اور آج تک غائب ہیں، آنکھوں سے اوجھل ہیں. قرآن کا ماننے والا لمبی زندگی کا انکار نہیں کر سکتا. اللہ کہتا ہے 950 سال تبلیغ کی جناب نوح نے، 950 سال قبل طوفان، اس کے بعد بھی جب پوچھا گیا پیغمبر اسلام سے کتنی زندگی تھی جناب نوح کی، کہا 2500 سال، 2500 سال جناب نوح اسی زمین پہ رہے، زندہ رہے. کتنے اور انبیاء سے متعلق ملتا ہے جناب، ایک اور میں یہاں پہ جلدی سے اشارہ کر کے آگے بڑھوں گا. جناب عزیر قرآن کی روح سے انہوں نے سوال کیا رب کیف تحیی الموتی، پروردگارا مردوں کو تو کیسے زندہ کرتا؟ اللہ نے کہا یہیں پہ سو جاؤ، تفصیل میں نہیں جاؤں گا، سو جاؤ. جب وہ سو کے اٹھے تو اللہ نے فوراً سوال کیا، قرآن میں سوال موجود ہے، کم لبستا، کتنی دیر سوئے ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا لبستو یوم او بعض یوم، میں ایک دن سویا ہوں یا ایک دن سے بھی کم مدت سویا ہوں، ایک دن یا اس سے بھی کم مدت سویا ہوں. اللہ نے کہا بل لبستا مئت عام، نہیں تم 100 سال سوتے رہے ہو. اب شک نہ کرنا میں مردوں کو کیسے زندہ کروں گا، وہ نہ کھا رہے تھے نہ پی رہے تھے نہ چل رہے تھے، ایک مقام پہ سو رہے تھے، 100 سال تک قرآن کی روح سے زندہ رہے، قرآن کی روح سے. امام زمانہ چلتے بھی ہیں، پھرتے بھی ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، آتے بھی ہیں، جاتے بھی ہیں، مدد بھی کرتے ہیں، دشمنوں کو شکست بھی دیتے ہیں.